تو اے لوگو، علم والوں سے پوچھو اگر تمہیں علم نہ ہو۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت آفتاب قادریت مہتاب رضویت مولف فیضان سنت صاحب خوف و خشیت عاشق اعلی حضرت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا محمد الیاس صاحب عطار قادری رضوی ضیائی دامت برکاتہم العالیہ اپنی شعر افاق تصنیف فیضان سنت میں درود پاک کی فضیلت تحریر فرماتے ہیں کہ سرکار دو عالم نور مجسم شاہ بنی آدم رسول محتشم سراپا جود و کرم شہنشاہ امم شافع امم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم مرسلین علیہ السلام پر درود پڑھو تو مجھ پر بھی پڑھو، بے شک میں تمام جہانوں کے رب کا رسول ہوں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے کہ نیت المؤمن خیر من عملہ، مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے۔ اچھی اچھی نیتیں کر کے آج کی اس سلسلے دار الافتاء اہل سنت کو دیکھیے، اچھی اچھی نیتیں کر لیں کہ انشاءاللہ عزوجل اول تاخر سلسلہ دیکھوں گا، جو سنوں گا اس پر عمل کروں گا، دوسروں تک پہنچاؤں گا، توجہ کے ساتھ دیکھوں گا، اس دوران اپنے موبائل فون وغیرہ کو استعمال نہیں کروں گا۔ مدنی چینل کے ناظرین، بلا شبہ یہ سلسلہ یوں سمجھیے کہ سارے گھر کے لیے یہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ تمہیدی طور پر یہ عرض کر دوں، آج جو ہمارا موضوع ہے وہ کتاب الطہارت یعنی طہارت کے احکام کے حوالے سے ہے۔ حضور، یہ طہارت کے معنی بھی ارشاد فرمائیں اور اس حوالے سے اس کی اسلام میں اہمیت کیا ہے، یہ بھی کچھ ارشاد فرمائیں۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ طہارت یہ نجاست کی ضد ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی نجاست ناپاکی کو کہتے ہیں، صحیح ہے، اور طہارت پاکیزگی کو کہتے ہیں۔ بہت اچھا۔ تو طہارت یہ پاکی پاکیزگی، اور اسلام میں اس پاکیزگی کا، پاک رہنے کا بہت اہم درجہ ہے۔ اس کا اندازہ اس سے لگائیے کہ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مفتاح الجنت الصلاة، کہ جنت کی چابی، جنت کی کنجی نماز ہے۔ صحیح۔ اور پھر آگے ارشاد فرمایا، مفتاح الصلاة الطہور، سبحان، کہ نماز کی کنجی وہ پاکیزگی ہے۔ کیا بات ہے، کیا بات، ماشاءاللہ۔ تو اب کنجی چابی کو کی، ٹھیک ہے، اب چابی کے حوالے سے جب تک جس کے پاس چابی ہوگی تو گویا اس کو تالا کھولنے کا اختیار مل جاتا ہے، ٹھیک، یعنی جس کی نمازیں جس نے پوری ادا کی ہوں گی، ٹھیک ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرض کردہ نماز وہ ادا کرتا رہا تو گویا اس کے لیے جنت میں جانے کا داخلہ آسان ہو گیا۔ کیا بات، گویا اس کو چابی مل گئی، اور چابی مل جس کو مل جاتی ہے اس کے لیے تالا کھولنا آسان ہوتا ہے، اور وہ تالا کھول کے اس چیز میں چلے جاتا ہے۔ تو گویا نماز پڑھنے والا اس کے لیے داخل جنت ہونا آسان ہوتا ہے۔ سبحان، اب نماز بھی ایسی ہونا جو چابی جنت کی بننے کی صلاحیت رکھے، تو اب نماز کے لیے کون سی چیز ضروری ہے؟ تو نماز کے بارے میں فرمایا گیا کہ مفتاح الصلاۃ الطہور، کہ نماز کی چابی اور نماز کی کنجی پاکیزگی ہے۔ سبحان، گویا نماز کے اندر کوئی داخل ہونا چاہتا ہے تو اس کو پہلے پاک صاف ہونا پڑے گا۔ سبحان، اگر وہ نماز کے لیے آ تو گیا لیکن جسم پہ نجاست لگی ہوئی ہے یا وضو نہیں ہے اس کا، تو ایسی صورت میں وہ نماز میں داخل ہی نہیں ہو سکتا۔ صحیح، گویا اس کے پاس نماز کی چابی نہیں ہے۔ جب نماز کی چابی نہیں، نماز میں داخل نہیں ہو سکتا، یا دوسرے لفظوں میں ہم اس حدیث مبارکہ کو یوں بھی اس
کے بیان کو، اس سے حاصل ہونے والی مراد کو یوں سمجھ سکتے ہیں کہ ایک آدمی اگر درست طریقے سے وضو کرے، غسل و طہارت کا اہتمام کرے اور نماز ادا کرے تو ایسی نماز پھر اس کے لیے جنت میں داخلے کا سبب بنے گی۔ اس حدیث مبارکہ کے تحت جو شارحین نے بحث فرمائی ہے اس کا خلاصہ کچھ یوں ہے کہ دیکھا ہوگا کہ چابی جو ہوتی ہے اس میں دندانے ہوتے ہیں، بالکل ہوگا، ٹھیک ہے، یعنی اس میں کچھ نہ کچھ کھانچے بنے ہوئے ہوتے ہیں، سوراخ ہوتے ہیں، مختلف قسم کی چابیاں ہوتی ہیں، پلین چابیاں نہیں ہوتی۔ اب آج کل وہ کمپیوٹرائز بھی ہیں، اس میں بھی کچھ دو تین بیچ میں وہ بنے ہوتے ہیں، ڈاٹ سے خاص ڈاٹ سے، بالکل، تو گویا یہ دندانے کہلاتے ہیں۔ جی اگر یہ دندانے نہ ہوں تو چابی تالے کو نہیں کھول سکتے۔ تو اسی طرح نماز کی چابی طہارت ہے، تو طہارت میں جن چیزوں کی احتیاط شریعت مطہرہ نے لازم قرار دی ہے ان چیزوں کی احتیاط کریں گے تو گویا کہ نماز میں داخل ہونے کی چابی صحیح طور پہ حاصل ہو گئی، سبحان اللہ، اب نماز شروع کر سکتا ہے۔ صحیح، اسی طرح نماز کو جنت کی چابی قرار دیا گیا، سبحان اللہ، اب جنت کی چابی یعنی نماز کے لیے بھی کچھ فرائض ہیں، صحیح، کچھ شرائط ہیں، صحیح، کچھ اس کے واجبات ہیں، ایسی چیزیں ہیں کہ جن کے کرنے سے نماز ہوگی نہ کرنے سے نہیں ہوگی، ٹھیک، کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کے کر لینے سے نماز میں کراہت پیدا ہوتی ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ ناپسندیدہ کہلاتی ہے۔ تو نماز ایسی پڑھنی ہے جس میں فرائض، واجبات، سنن، مستحبات، ان سب چیزوں کا خیال رکھا جائے گا تو یہ گویا کہ جنت میں جانے کا داخلہ آسان کر دے گا۔ یہ نماز کی گویا چابی کو، جو جنت کی چابی نماز ہے، اس نماز کو مکمل چابی بنا دے گا، مکمل دانوں والی چابی بنا دے گا، تو اس طرح جنت میں جانے کا ایک ذریعہ آسان ہوگا۔ تو نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جب نماز کے لیے طہارت کو ایک چابی قرار دیا ہے، گویا ایک اہم ترین چیز قرار دیا ہے، تو اس سے طہارت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ اور نماز کیا ہے؟ باد ایمان، بالکل، کلمہ توحید اور کلمہ رسالت، اس کی گواہی دینے کے بعد سب سے اعظم عبادت، سب سے بڑی عبادت، وہ نماز ہے۔ وہ بندے سے قیامت کے دن سب سے پہلے جو حقوق اللہ کے حوالے سے سوال ہوگا، ان میں سب سے پہلا سوال نماز کے بارے میں ہوگا۔ اب جب نماز کے بارے میں اتنی اہمیت ہے تو نماز ڈیپینڈ کرتی ہے طہارت پر، تو اس سے خود بخود واضح ہو جاتا ہے کہ ایک مسلمان کے لیے پاک صاف رہنا کتنا ضروری ہے۔ اور یاد رکھیے کہ چونکہ نماز کے لیے طہارت ایسی ضروری چیز ہے کہ اس کے بغیر نماز ہوتی ہی نہیں ہے، بلکہ اگر کوئی جان بوجھ کر طہارت کیے بغیر، طہارت حاصل کیے بغیر اور ناپاکی کی حالت میں یوں ہی نماز ادا کر لیتا ہے تو علماء کرام نے اس کو کفر بھی لکھا ہے کہ اس طرح نماز کی، نماز کو ناپاکی کی حالت میں ادا کرنے والا، یہ اس کا جو فعل ہے یہ کفر ہے۔ اور اس کے کفر ہونے کی وجہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ اس بے وضو اور اس بے غسل شخص نے، نماز پڑھنے والے اس شخص نے عبادت کی توہین کی، نماز کی توہین، عبادت کی توہین، اور یہ عبادت کی توہین کرنا یہ کفر ہے۔ تو لہذا یعنی بغیر طہارت کے نماز پڑھنے والے کے بارے میں علماء کا یہ قول کتابوں کے اندر ملتا ہے۔ اب یہ الگ بات ہے کہ اس کو کافر قرار دیا جائے گا یا نہیں قرار دیا جائے گا، وہ ایک لزوم اور التزام کفر کے حوالے سے بحث ہے، لیکن اتنا ذہن میں رکھیں کہ بلا عذر بعض صورتیں ایسی ہیں جس میں ناپاکی کی حالت میں نماز پڑھنے کی رعایت ہوتی ہے، وہ انشاءاللہ جب آگے ہم نماز کے مسائل پہ گفتگو کریں گے اس کو بھی زیر بحث لائیں گے، لیکن عمومی اعتبار سے ناپاکی کی حالت میں نماز پڑھنا بہت ہی سخت کام ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ اور نماز کی حالت میں وضو کا ہونا، طہارت کا ہونا اس قدر اہم ہے کہ اگر کوئی شخص جماعت کے اندر نماز پڑھ رہا، نماز کے اندر شامل ہو، جماعت میں شریک ہو، لیکن اس کی طہارت کے اندر کچھ کمی ہو، یعنی ایسی طہارت اس نے کی ہے کہ وہ نماز کے لیے کافی نہیں ہے، تو اس طہارت کی کوتاہی کا اثر نماز کے اندر بھی پایا جاتا ہے۔ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک دفعہ فجر کی نماز ادا فرما رہے تھے اور سورہ روم کی تلاوت فرما رہے تھے، تو تلاوت کرنے میں متشابہ لگا، جیسے آیات ایک جیسی آ گئیں، پڑھنا چاہ رہے ہیں لیکن پڑھنے میں دقت ہونے لگی، تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نماز کے بعد یہ ارشاد فرمایا، ما بال جماعتن
یصلون معنا لا یحسنون الطہور، یعنی کچھ لوگ ہمارے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں لیکن اچھی طرح طہارت نہیں کرتے. تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یعنی اس بات کو نوٹ فرما رہے ہیں اور فرمایا کہ انہی کی وجہ سے امام کو قرآت میں شبہ پڑتا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس معاملے کو سیریس لیا اور اس سے اس بات کی طرف بھی ہمیں یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تو نماز پڑھا رہے تھے، نماز پڑھاتے ہوئے آپ کو اس بات سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگاہ فرما دیا کہ جماعت میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو نماز میں طہارت میں کوتاہی برتتے ہیں. تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی عطا سے اس چھپی ہوئی بات جس کو غیب کہا جاتا ہے، اب آپ یا میں کس طرح وضو کر کے آتے ہیں امام صاحب کو نہیں پتا، بالکل صحیح، مقتدیوں میں کس نے وضو کے فرائض پورے کیے ہیں کس نے کم کیے ہیں امام صاحب کو نہیں پتا ہوتا، لیکن اللہ کے رسول امام المرسلین سید الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ کی عطا سے غیبوں پر خبردار ہیں. تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس بات کو بھی واضح فرمایا. اچھا دوسری بات یہ جی کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جو افضل الرسل ہیں جی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوقات میں سب سے بلند ترین مقام آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ہے. تو ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ایک بات کو یہ بیان فرماتے ہیں کہ اے پڑھنے والے، اس حدیث کو پڑھنے والے فرماتے ہیں کہ اذا کان رسول یتأثر من مثل تلک الحیۃ، کہ جب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس بات سے کہ طہارت میں کوتاہی کا اثر جب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نماز میں پیدا ہو رہا ہے، فرماتے ہیں فکیف بالغیر من صحبتی اہل البدعتی، تو پھر دوسرے لوگوں کا جو گمراہی کے رستے پہ چل رہے ہوں ان کی صحبت میں بیٹھنے کی والوں پر اس قسم کی باتوں کا اثر کیوں نہ ہوگا. رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نماز میں جب اس طہارت کی کوتاہی کا اثر نظر آ رہا ہے اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کا برملا اظہار بھی فرمایا، تو یوں ہی ایک عام آدمی جب وہ نماز پڑھ رہا ہوگا اور طہارت میں کوتاہی پائی جائے گی تو خود اس کی اپنی نماز کا وہ حال خود ہی غور کر لے. پھر دوسرا اس کا اثر امام کی نماز پہ بھی پڑتا ہے، اور امام کی نماز پہ اثر پڑنے کی بنا پر مقتدیوں کی سب کی نماز پہ اثر پڑے گا. تو اس لیے ہر شخص طہارت پر غور کرے اور کامل طہارت کے ساتھ نماز کی طرف آئے، اور جب کوئی شخص کامل طہارت کر کے نماز کی طرف آتا ہے تو ایسے صورت میں جو نماز پڑھتا ہے وہ نماز اس کے گناہوں کے کفارہ بن جاتی ہے، گناہ کے معاف ہونے کا ذریعہ بن جاتی ہے. تو اس لیے ان چیزوں کا ہونا بہت ضروری ہے، اور رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے طہارت کو نصف ایمان بھی قرار دیا ہے کہ الطہور نصف الایمان. تو اس لیے اور یہ بالکل واضح ہے کہ ایک آدمی جو پاک صاف رہتا ہے نماز پڑھنے کا بھی اس کو موقع ملتا ہے، اور جو نماز پڑھتا ہے اس کی ایمانیات، اس کے ایمان میں قوت پیدا ہوتی ہے، تازگی آتی رہتی ہے، اس کو مواقع ملتے ہیں، وہ مسجد میں آتا ہے، یہاں ذکر اللہ سنتا ہے، ذکر رسول سنتا ہے، نماز و روزوں اور دیگر شریعت کے احکام سنتا ہے، تو اس کے ایمان میں تازگی پیدا ہوتی ہے اور قوت پیدا ہوتی رہتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نماز کی محبت، نماز کی چاشنی عطا فرمائے اور طہارت کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. بڑے اچھے انداز کے ساتھ آپ نے اس کی اہمیت کو واضح کیا، اور نماز کی اہمیت کے ڈاکٹر اقبال نے یہ شعر کہا نا کہ روز محشر کے جاں گداز بوت اولی پرشش نماز بوت، کہ وہ پراشوب دن کہ جس دن سورج سوا نیزے پر ہوگا، 50,000 سال کا دن ہوگا، تانبے کی دیکھتی ہوئی زمین پر انسان کو کھڑا کر دیا جائے گا، سب سے پہلے سوال یہ نماز کے بارے میں ہوگا. یہ بھی پتا چلا کہ امام صاحب کی طہارت ضروری، اس طریقے سے ہر مقتدی کی طہارت بھی اتنی ضروری، ورنہ وہ اگر نماز میں شامل ہوا اس کی طہارت درست نہیں تو اس کی طہارت نہ ہونے کی وجہ سے امام صاحب پر اس کا اثر ہوتا ہے. تو حضرت یہ ارشاد فرمائیں کہ چلیے امام ہیں، مقتدی ہیں، ان سب کے لیے ایک نماز کے اندر یہ طہارت کیا ہے؟ اچھا یہ فرض ہے، یہ شرط ہے، اور اگر یہ ہے تو اس میں کیا کیا چیزیں لازمی اور ضروری ہیں ایک مسلمان کے لیے، اس کے اوپر کچھ وضاحت فرمائیں. جب ہم یہ سنتے ہیں کہ ایک نمازی کے لیے پاک صاف ستھرا ہونا ضروری ہے تو طہارت یہ نماز کے شرائط میں سے ہے، ٹھیک ہے، اور
اب طہارت میں کن کن چیزوں کا پاک ہونا ضروری ہے؟ جی تو یاد رکھیں، ایک آدمی جب نماز پڑھنے لگتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کا جسم پاک ہو، صحیح، دوسری چیز ہے اس کے کپڑے پاک ہوں، ٹھیک ہے، جو اس نے پہنے ہوئے ہیں، اور تیسری چیز ہے جس جگہ پر وہ نماز ادا کر رہا ہے وہ جگہ بھی پاک ہو. تو یعنی تین چیزوں کا پاک ہونا ضروری ہے، جسم، کپڑے اور جگہ، اور جس جگہ پہ وہ نماز ادا کرے گا، جہاں پہ اس نے کھڑا ہونا ہے، جہاں پہ اس کے گھٹنے لگنے ہیں، جہاں پہ اس کے ہاتھ لگنے ہیں، جہاں پہ اس کی پیشانی لگنے ہیں، تو ان اعضاء سجود کے نیچے آنے والے زمین کے حصے کا، یا جائے نماز بچھائیے، یا کوئی چادر بچھائیے، یا کارپیٹ ہے، کوئی بھی چیز جس پہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں، تو ان چیزوں کا، اعضاء سجود جن حصوں پہ لگیں گے ان چیزوں کا پاک ہونا ضروری ہے. یا تحیات میں جس جگہ ہم بیٹھیں گے تو جگہ کا وہ حصہ بھی پاک ہونا ضروری ہے. اب اس کے اندر کپڑے پاک کرنے کا یہ باقاعدہ انشاءاللہ آئندہ سلسلے ہوں، یہ چونکہ طہارت کے حوالے سے ہمارے سلسلے چلیں گے، تو کپڑے پاک کرنے کا طریقہ بھی اس میں بتایا جائے گا، جگہ کو پاک کرنے کا بھی طریقہ بتایا جائے گا. اب جسم کو پاک جو کیا جاتا ہے، تو جسم کو پاک کرنے کی جو شریعت مطہرہ نے صورتیں بیان فرمائی ہیں وہ تین ہیں، ٹھیک، دو کا تعلق پانی سے ہے اور ایک کا تعلق مٹی سے. واہ. مثلا پانی سے کیا ہے؟ وضو پانی سے کیا جاتا ہے، غسل پانی سے کیا جاتا ہے، تو وضو یہ بھی پاکیزگی حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہے، اور غسل یہ بھی پاکیزگی حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہے. اب جب پانی نہ ہو تو اب پاکی کیسے حاصل کریں گے؟ نماز پڑھنی ہے، وضو نہیں ہے، غسل فرض ہے، نماز پڑھنی ہے اور پانی کا اہتمام نہیں ہے یا پانی پہ قدرت نہیں ہے، تو ایسی صورت میں بھی شریعت مطہرہ نے تیمم اس کا الٹرنیٹ رکھا ہے کہ انسان پھر مٹی کے ذریعے سے تیمم کر کے پاکیزگی حاصل کرے. بہت اچھا، بہت اچھا. یہ ارشاد فرمایا کہ بھائی نمازی کے لیے طہارت کے اندر وضو غسل ضروری ہے، اور اگر یہ پانی نہ ہو تو اس کے علاوہ تیمم یہ ضروری ہے. بنیادی طور پر اگر یہ ارشاد فرمائیں کہ وضو غسل کے حوالے سے، کہ ہم آج ان کے اگر فرائض پر بھی کچھ گفتگو کر لیں، جی کہ وضو اور غسل کے کچھ فرائض بتا دیں، پھر اگر یہ انشاءاللہ تعالی تیمم کے بھی فرائض ارشاد فرمائیں. کیا فرمائیں؟ اس کے اندر چار فرائض ہیں، وضو میں چار فرائض، وضو میں چار فرائض ہیں، ٹھیک ہے. یعنی ہاتھ دھونا یہ، یا کلی کرنا، یا ناک میں پانی چڑھانا، اگرچہ ابتدا ہم یہاں سے کرتے ہیں، جی جی، لیکن یہ سنت میں شامل ہے. یہ تینوں چیزیں سنت ہیں، ہاتھ دھونا، جی جی، کلی کرنا، ناک میں پانی چڑھانا، مسواک کرنا، یہ سب چیزیں یہ سنت میں شامل ہیں. فرائض جو ہیں وہ فرض ہے. قرآن پاک کے اندر فرمایا گیا اذا قمتم الى الصلاه، کہ جب تم نماز کا ارادہ کر لو، فاغسلوا وجوہکم، تو سب سے پہلا فرض قرآن پاک میں بیان فرمایا وہ ہے اپنے چہروں کو دھو، فاغسلوا وجوہکم. دوسرا فرض ہے وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ، اور اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت دھو. تو یہ جو کوہنی کرا دی ہے، کوہنی دھل دھونی ہے، کوہنی تک کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کوہنی چھوڑ دی اور اس تک، اس سے نیچے نیچے، کوہنی اس کے اندر شامل، کوہنی شامل ہے، کوہنی شامل ہے اوپر تک، جی جی. تو یہ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ، اور تیسرا بیان فرمایا وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ، کہ اپنے سروں کا مسح کرو. تو تیسرا فرض مسح ہے، اور چوتھا فرض ہے وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ، کہ اپنے پاؤں کو ٹخنوں سمیت دھو. تو آسان کر کے مزید اس کو نمبر وائز بتا دیتا ہوں. تو پہلا فرض ہے پورا چہرہ دھونا، صحیح. اب چہرہ دھونا یہ پہلا فرض ہے، یہ چہرہ کہاں سے کہاں تک ہے؟ یہ بھی سب، تو جہاں سے عموماً بال اگنا شروع ہوتے ہیں، ٹھیک، وہاں سے لے کر یہ تھوڑی کے نیچے تک، ٹھیک ہے. اس کے اندر یہ والا حصہ شامل نہیں ہے، ٹھیک ہے، جو گلے کا نچلا حصہ ہوتا ہے، جی جی، تھوڑی کے نیچے کا حصہ جس پہ یہ بال مزید ہوتے ہیں، صحیح. تو یہ حصہ چہرے میں داخل نہیں ہے. چہرہ یہ ہوتا ہے جو ہم ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں تو جتنا حصہ ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے یہ چہرہ ہے، ٹھیک ہے. تو جہاں سے عموماً بال شروع ہوتے ہیں لمبائی میں، وہاں سے لے کے تھوڑی کے نیچے تک، صحیح، تھوڑی کے کنارے ختم ہونے تک، یہ ہے لمبائی میں چہرہ. اور چوڑائی یہ ہے کہ ایک کان کی لو سے لے کر دوسرے کان کی لو تک، تو یہ حصہ چہرے کے اندر شامل ہے. ایک سوال ہے کہ پہلے تو کلی کی جاتی ہے، ٹھیک ہے نا، تو یہاں پہ جیسے آپ چہرے کا فرما رہے ہیں،
تو وہ تینوں چیزیں وہ سنت میں شامل سنت ہیں, وہ سنت ہیں. اس وقت چونکہ ہم وضو کے آپ نے سوال ہی فرائض کے حوالے سے حوالے سے کیا تھا نا, تو اس لیے آپ کو فرائض بتائے جا رہے ہیں. تو پہلا فرض یہ ہوا چہرہ دھونا, اس کی لمبائی اور چوڑائی کی حدود بیان کر دی گئیں. اچھا دوسرا فرض ہے دونوں ہاتھ کوہنیوں سمیت دھونا. دونوں ہاتھ کوہنیوں سمیت دھونا, تو ایک ہاتھ بھی اگر کوہنی سمیت دھو لیا دوسرا آدھا دھویا تو وضو کامل نہیں ہوگا. اچھا اس کے ساتھ ایک اور بھی سوال کہ یہ جو آپ نے چاروں فرائض قرآن مجید فرقان حمید سے بتائے, اگر اس کے اندر سے کوئی بھی فرض رہ گیا تو کیا وضو ہو جائے گا؟ اس طرح وضو نہیں ہوگا, وضو نہیں ہوگا. ایک بھی فرائض ہے نا, ٹھیک ہے, فرض وہ چیز ہے جس کے اوپر ایک اس کی بنیاد دار و مدار. تو جب اگر یہ دوسرا فرض دونوں ہاتھ کونیوں سمیت دھونا, اور تیسرا فرض ہے سر کے چوتھائی حصے کا مسح کرنا. سر کا چوتھائی حصہ کیا ہوتا ہے؟ بالکل, تو جہاں سے بال شروع ہوتے ہیں اگنا, تو یہاں سے لے کر یہ پورے جو بال ہیں بدھی تک جہاں تک بال اگے ہیں یہ پورا سر کہلاتا ہے. ٹھیک ہے, اب اس کے اگر ہم چار حصے فرض کریں, جی جی, تو اب وہ چوتھائی حصہ چاہے بیچ کا ہو چاہے دائیں کا ہو یا بائیں کا ہو, سامنے کا ہو یا پیچھے کا ہو, تو اگر کسی نے آسانی کے لیے یہ کہ اگر کسی نے اپنے ہاتھ کو تر کیا, تر کرنے کے بعد یہی گیلا ہاتھ ایسے بھی اگر یوں پھیر لیا سر پہ, تو اس طرح تقریباً چوتھائی حصہ سر کا وہ مسا ہو جاتا ہے اور یہ فرض ادا ہو جائے گا. لیکن سنت یہ کہ پورے سر کا مسا کیا جائے. اور چوتھا فرض ہے دونوں پاؤں ٹخنوں سمیت دھونا. ٹھیک, اگر ٹخنے سے نیچے نیچے ہی دھو لیا یا ایڑی کا حصہ خشک رہ گیا, تو چونکہ یہ حصہ تو دھونے میں شامل تھا, تو اگر تھوڑا سا بھی حصہ خشک رہے گا تو اس صورت میں وضو نہیں ہوگا. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک ایسے شخص کو کہ جس کی ایڑیاں خشک تھیں اس کو یہ وعید بھی سنائی تھی, اس طرح کے جو ناقص وضو کرتے ہیں, ویل للعقاب من النار, کہ ایڑیوں کے لیے ویل ہے, خرابی ہے آگ سے, یعنی جہنم کی طرف سے جہنم کی آگ کی خرابی ایسی ایڑیوں کے لیے ہے کہ جو صحیح طور پہ دھلتی نہیں ہے. تو لہٰذا اس طرح احتیاط خوب کرنی چاہیے کہ ٹخنوں سمیت دونوں پاؤں دھونے ہیں, اور اس میں یہ احتیاط کر رہے ہیں کہ بسا اوقات چلنے پھرنے کی بنا پر پاؤں کے تلووں میں کوئی چیز چپکی رہ جاتی ہے, یا بچے چنگم کھاتے ہیں تو یہ بسا اوقات پھینک دیتے ہیں اور یہ چلتے پھرتے پاؤں میں لگ جاتی ہے, توجہ نہیں کرتے, تو اس کو چھڑانا ہوگا, اس کو چھڑا کے اس کے نیچے پانی بہانا ہوگا. اگر اس کو لگ ہی رہنے دیا اور پانی بہاتے رہے تو وضو نہیں ہوگا. تو یہ وضو کے چار فرائض سے چہرہ دھونا, پورا چہرہ دھونا, دونوں ہاتھوں کا کونیوں سمیت دھونا, چوتھائی سر کا مسح کرنا, اور دونوں پاؤں ٹخنوں سمیت دھونا. اچھا اس میں آپ نے جو بات ٹخنوں کے حوالے سے فرمائی یہ بھی ایک انتہائی اہم تھی. اسی طریقے سے یہ بھی مدنی چینل کی نظر نے دیکھا کہ اگر یہ ٹخنے چھوڑ دیے تو اللہ اکبر اس کی کیسی وعید یوں سمجھے کہ بیان کی گئی. اچھا ایک بڑا مسئلہ جو ہے نا حضرت, یہ ہاتھ دھونے میں آتا ہے, وہ یہاں سے پانی لیا اور ادھر سے جو ہے نا وہ ایسے دیکھا آپ نے بھی دیکھا ہوگا مدنی چینل کے ہاتھ یہاں بہا دیا, اب یہ سارا حصہ سوکھا ہوا ہے. در حقیقت اگر نلکا ہے تو نلکے کے نیچے یہ ہاتھ کو لے جایا جائے اور اس کو دھویا جائے. یہ تقریباً یوں سمجھے کہ سمیت دھونا یہ فرض ہے, اور اوپر تک لے جانا جی یہ مستحب ہے. مستحب, ٹھیک ہے. اور بڑی اچھی باتیں یہاں پر یہ کہ آج بتائی جا رہی ہیں طہارت کے حوالے سے, وضو کے حوالے سے, یہ کیا بڑے کیا بچے, ان سب کو سیکھنا جو ہے نا وہ ضروری ہے. اچھا یہ تو حضرت تھی وضو کے فرائض, تو اس سے قبل کے ہم غسل کے فرائض پہ کچھ ابتدا کریں, ہمارے کالرز بھی شامل ہو گئے ہیں ساتھ میں ہمارے, تو چلیں شامل کرتے ہیں آپ کو اور پھر ہمارا یہ مضمون بھی چلتا رہے گا. جی کال سنا دیجیے. مجھے بہت سالوں سے پیٹ میں تکلیف ہے اور نماز کے ٹائم میں مجھے گیس چھوٹ جاتا, اور میں بہت بار وضو بھی کرتا ہوں پھر بھی وضو ٹوٹ جاتا, تو اس کے بارے میں کیا میں واپس سے وضو بناؤں یا گیس چھوٹ جائے تو اسی حالت میں میں نماز پڑھ جاؤں؟ ٹھیک ہے, دوسری کال سنائیے. فرمان افطاری پانی واد شہر سے بات کروں, دارالفتاح اہل سنت میں سوال یہ, ہم بارش کے پانی میں جا رہے ہیں اور اس میں گٹر کا پانی بھی شامل ہو جاتا ہے, اس سے ہمارے کپڑے ناپاک, اس بارے میں آپ ہماری شرعی رحمت فرما دیجیے گا. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. دونوں سوالات انتہائی اہمیت کے حامل ہیں. ہمارے بزرگ تھے بےچارے, نماز کے ٹائم پہ وضو کرتے ہیں, اب وہ مطلب گیس خارج ہونے کا مسئلہ, تو کیا فرماتے ہیں آپ اس سوال؟ یعنی اس کے اندر چونکہ ری خارج ہونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے, ٹھیک,
اب ری خارج ہونے کی بنا پہ جب وضو ٹوٹ گیا تو ان کو دوبارہ وضو کرنا ہوگا, پھر ٹوٹ گیا پھر وضو کرنا ہوگا. اب بسا اوقات یہ ری خارج ہونے کا عمل اس قدر کثیر کسی کو مرض لاحق ہونے کی بنا پر ہو جاتا ہے کہ وہ مثال کے طور پر ابھی مغرب کی نماز کا وقت ہے, صحیح, یہ تقریباً باب المدینہ میں کچھ 6:00 غالباً 50 منٹ کے قریب شروع ہو رہا ہے اور تقریباً 7:06 پہ ختم ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اب یہ تقریباً 1 گھنٹے 18 منٹ کا یہ وقت بن رہا ہے. تو اب یہ شخص, چاہے یہ بزرگ ہوں جنہوں نے سوال کیا, جا فرضی ہم ایک شخص فرض کرتے ہیں, تو اس شخص کو وضو کرنا ہے, وضو کر کے نماز پڑھنے لگتا ہے, ری خارج ہوئی, وضو ٹوٹ گیا تو نماز بھی ٹوٹ گئی. اب یہ دوبارہ وضو کرتا ہے, اسی دوران پھر ری خارج ہونے کی بنا پہ وضو ٹوٹ جاتا ہے. گویا یہ پورا مغرب کا ٹائم اس کوشش میں لگا رہا کہ یہ وضو کر کے نماز پڑھ سکے, لیکن کامیابی اس کو نصیب نہیں ہوئی. صحیح, پورا وقت اسی طرح گزر گیا اور یہ نماز پڑھنے پہ قادر نہ ہو سکا کہ کسی طرح کام وضو کر کے 3 فرض مغرب کے اس طرح ادا کر لوں کہ ری خارج نہ ہو, یہ کامیاب نہیں ہو پایا. تو اب ایسا شخص ہو گیا معذور شرعی, معذور شرعی. اور اس کا یہ ری خارج ہونے کا یہ جو بیماری تھی یہ ایک عذر شرعی بن گئی. ٹھیک ہے, اب حکم یہ ہے کہ جب یہ عشاء کی نماز کے لیے وضو کرے گا, اب یہ معذور شرعی بن گیا, اور معذور شرعی کے لیے حکم یہ ہے کہ جب وہ وضو کرتا ہے تو اس کا وضو اب معذور شرعی بننے کے بعد جس وجہ سے وہ معذور بنا تھا, جس وضو توڑنے والی شے کے عذر کی بنا پہ وہ معذور بنا تھا, یعنی اس کو گیس پرابلم تھا, گیس پرابلم تھا, تو اب ری خارج ہونے سے اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا. ہاں, اگر اس کو یورین کی حاجت ہو رہی ہے, قضاء حاجت کے لیے جاتا ہے, تو اس صورت میں وضو ٹوٹ جائے گا, یا اور کوئی سبب وضو ٹوٹنے کا, خون نکل گیا تو وضو ٹوٹ جائے گا, لیکن ری خارج ہونے سے اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا. اس کا وضو ٹوٹے گا وقت ختم ہونے پر. ٹھیک, یعنی یہ مغرب کا جیسے یہ سمجھے, فار ایگزامپل 8:06 ہے, جی, تو جیسے یہ وقت شروع ہوا عشاء کا, اس نے وضو, جیسے مثال کے طور پہ مغرب کا وقت ہم نے عذر والی صورت میں مان لیا, اب عشاء کی نماز کے لیے اس نے وضو کیا, ٹھیک ہے, تو اگر یہ وضو اور اس ری خارج ہونے کے علاوہ اور کوئی سبب پایا گیا تو ٹوٹ جائے گا, اور کوئی سبب نہیں پایا گیا تو ری خارج ہونے سے نہیں ٹوٹے گا. اگر بالفرض یہ شخص پوری رات جاگتا رہا, صحیح ہے, اور کوئی اور سبب نہیں پایا گیا, تو جب فجر کا وقت شروع ہوگا, عشاء کا وقت ختم ہوگا, تو عشاء کا وقت ختم ہوتے ہی اس کا وضو ٹوٹ جائے گا. اب یا اس کو لے لیں فجر کی نماز کے لیے, اس نے فجر کی نماز کے لیے وضو کیا, ری خارج ہونے سے اس کا وضو اب نہیں ٹوٹے گا. ہاں, ٹوٹے گا کب؟ جب طلوع آفتاب ہوگا, فجر کا وقت ختم ہو جائے گا, تو اس کا وضو ٹوٹ جائے گا. عشاء میں بھی ایسا ہی ہے نا, عشاء مغرب میں بھی ایسا ہی ہے, مغرب اب آئندہ جس بھی نماز کے لیے وضو کرے گا, ٹھیک ہے, اس نماز کے دوران, اس وقت کے دوران اب اگر ری خارج ہو رہی ہے, گیس خارج ہو رہی ہے, تو اس صورت میں اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا. ہاں, وہ نماز کا وقت جس کے لیے اس نے وضو کیا تھا, وہ فرض نماز کا وقت ختم ہوگا تو آٹومیٹکلی اس کا وضو بھی ٹوٹ جائے گا. اب اس کو اگلی نماز کے لیے نیا وضو کرنا ہوگا, اور اس ایک مرتبہ جو وضو کرے گا اس میں یہ چاہے اس وقت کی نماز ہے یا نفل نماز ہے یا قضا ضروری ہے, یہ سب نمازیں وہ پڑھ سکتا ہے. اب اس عذر کی بنا پر چونکہ شریعت نے اس کو معذور شرعی قرار دیا, تو اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا, کوئی اور سبب پایا گیا تو وضو ٹوٹ جائے گا. بہت اچھی آپ نے یہاں پہ وضاحت فرمائی, ان کے لیے امید ہے کہ یہ سمجھ گئے ہوں گے. ایک بات عرض کرتا چلوں, وہ یہ کہ تجربے کے حوالے سے کہ جن کا وضو ٹوٹ جاتا ہے ان کے لیے یہ معاملہ ہے کہ آپ ایک یہ ترکیب فرمائیں کہ کھانا کھانے کے بعد پانی نہ پئیں, تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ یہ گیسٹرک پرابلم سے جو ہے نا آپ یہ آزاد ہو جائیں گے انشاءاللہ. کھانا کھانے کے بعد پانی نہ پئیں, کھانے سے پہلے پانی پئیں, کھانے کے بیچ میں پانی پئیں, کھانے کے آخر میں پانی نہ پئیں, کہ اس سے سب سے بڑا یہ جو پرابلم ہوتا ہے نا, یہ گیسٹرک پرابلم ہوتا ہے, اور ایک نمازی آدمی کے لیے یہ انتہائی سمجھے کہ دشواری اور تکلیف دہ مطلب یہ معاملہ ہے. اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے. بس ہوگا جماعت کے دوران اس کو جو جماعت سے نکلنا پڑتا ہے, اللہ اللہ, شرمندگی بھی ہوتی ہے لیکن نکلنا تو ہے بالکل. اور دوسرا سب سے بڑا کفل مدینہ تحریک کے پیٹ, یعنی کم کھائیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ دیکھیے وضو برقرار رہے گا انشاءاللہ عز و جل. اچھا, دوسرا ہمارے فرمان بھائی تھے کھانے والے سے کہ بارش برسی, یہ برسات کا پانی بھی ہے اور یہ گٹر کا بھی پانی ہے. اچھا, بعض لوگوں کو اس میں تھوڑا سائیکو پرابلم بھی ہوتا ہے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہر برسات کا پانی جو ہے اس میں گٹر کا پانی مل گیا ہے, تو اس میں
کیا ہم ڈیفرنشیٹ کس طرح کریں, کس طرح اس کو الگ الگ کریں, اور اس کا کیا حل ہے ان کے سوال کا کہ بارش کے پانی اور گٹر کے پانی کو الگ الگ کیسے کریں؟ الگ کرنا تو ان کے لیے دشوار ہے, تمیز کیسے کریں گے؟ یہ جی مسئلے کا حل کیا ہوگا؟ اب پانی بہہ رہا ہے نا جی, تو اس بہتے ہوئے پانی کے اندر بسا اوقات جب بہت ایک ریلے کی صورت میں پانی ہوتا ہے نا, بہت زیادہ پانی بارش ہوئی تو اب ایک ریلے کی صورت اختیار کر جاتا ہے. ٹھیک ہے, اب اس میں بسا اوقات نالے کے پانی کو بھی لے کے وہ بارش کا پانی بہہ رہا ہوتا ہے, اور بارش کا پانی بہت زیادہ ہوتا ہے. تو اس صورت میں جب وہ بہتا ہوا پانی ہے نا, ٹھیک ہے, تو بہتا ہوا پانی جب تک وہ بہہ رہا ہے, چاہے اس کے اندر ناپاک پانی بھی شامل ہو جائے, ناپاکی ہمیں تیرتی ہوئی بھی نظر آ رہی ہے, تو جب تک وہ پانی بہہ رہا ہے تو وہ پاک ہے. بہت اچھا, ٹھیک ہے, ایک بات تو یہ ذہن میں رکھ لیں. اور دوسری بات یہ, اب پانی بہتے بہتے بس اوقات پھر ایسا ہوتا ہے کہ وہ ریلے والی صورت نہیں ہوتی, بلکہ کچھ دنوں بعد پھر وہ پانی کسی جگہ پہ ٹھہر جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو اب اس کے اندر وہاں تھوڑی پرابلم ہوتی ہے کہ عموماً ایسے موقع پر ہمارا سیوریج کا نظام اگر درست نہ ہو تو وہ گٹر کا پانی باقاعدہ ابل رہا ہوتا ہے, اور اس بارش کے ٹھہرے ہوئے پانی میں وہ بھی شامل ہو جاتا ہے. صحیح فرمایا. تو اب چونکہ وہ بہتا ہوا پانی نہیں ہے, نہیں ہے اب بہتا ہوا پانی نہ ہونے کی بنا پر, تو جو تھوڑی تھوڑے حصے پہ کیچڑ نما بن جاتا ہے, گٹر کا پانی بھی اس میں شامل ہوتا ہے, تو اب وہ چونکہ ناپاک ہوگا, کیونکہ گٹر کا پانی ہمیں اس پانی میں شامل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, اور وہ بہتا بھی اب بہ بھی نہیں رہا, صحیح, تو وہ ناپاک ہے. ٹھیک, اب وہاں سے کوئی چھینٹے اڑ کر کپڑوں پہ آئیں گے تو وہ کپڑے کو ناپاک کریں گے. ٹھیک, لیکن بس اوقات ایسا ہوتا ہے ہم جا رہے ہیں اور بائک پہ جا رہے ہیں یا پیدل جا رہے ہیں یا ایک ایسی جگہ پہ جا رہے ہیں, ہمیں نہیں پتا کہ یہاں پہ گٹر کا پانی ہے, یا بس اوقات پینے کے پانی کا جو پائپ ہوتا ہے بس اوقات وہ بھی ڈیمیج ہو جاتا ہے, تو اس سے بھی پانی نکل کے ایک جمع ہو جاتا ہے. ٹھیک, ہمیں نہیں پتا کہ یہ گٹر کا پانی ہے, ہمیں نہیں پتا کہ یہ پینے کا پانی وہ یہاں پہ جمع ہو گیا لیک ہونے کی بنا پر. اب ایسی صورت میں جب تک اس پانی میں کوئی بدبو ناپاکی کی نہ آ رہی ہو, ہمیں ناپاکی نظر نہ آ رہی ہو, تو ہم بلا وجہ تشویش میں نہ پڑیں کہ بھائی پتا نہیں گٹر کا ہوگا. اب مین روڈوں پہ بس اوقات اس طرح کا پانی جمع ہو جاتا ہے, ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ کیسا پانی کہ یہ کیسا پانی ہے, تو ایسے موقع پہ کوئی گاڑی آئی اور چھینٹے اڑاتی ہوئی چلے گئی, تو یہ الگ بات ہے کہ آپ کے کپڑے گندے ہو گئے, لیکن اس کو یہ نہیں کہیں گے کہ آپ کے کپڑے ناپاک ہو گئے. صحیح, ناپاک کہوں گے جب آپ کو اچھی طرح پتا ہے, آپ کا روز اس جگہ سے گزر ہے اور آپ کو پتا ہے کہ یہ پانی جب بھی جمع ہوتا ہے وہ فلاں گٹر لیک ہوتا ہے, اس کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے. اب اگر آپ کے جسم پہ وہ اب جو چھینٹے ناپاک اڑ کے لگی ہیں, کپڑوں پہ لگی, جسم پہ لگی, تو پھر اس کو آپ پاک کریں گے. بہت اچھا, آپ نے بہت اچھا سمجھا دیا, ماشاء اللہ, جزاک اللہ. امید ہے ہمارے فرمان بھائی خانے وال سے آپ نے مسئلہ درست طور پر سمجھ لیا ہوگا. کال دیجیے. یہ وضو کے بارے میں آپ مجھے بتائیں کہ آدمی جب نہاتا ہے تو اس وقت وضو کرنا چاہیے یا نہیں کرنا, یا وضو ہو جاتا نہانے سے بس؟ جی ضرور, نہانے کے دوران وضو کرنا چاہیے یا نہانے سے؟ سنت یہی ہے, سنت یہ ہے کہ جب ایک انسان غسل کرے تو جیسے غسل فرض ہو گیا تو اپنے جسم پر جو ناپاکی نجاست لگی ہے پہلے اس کو دھو لے, جس کو ہم استنجا کرتے ہیں کہتے ہیں, تو استنجا کرے اور ناپاکی جہاں جہاں لگی ہے اس حصے کو دھوئے, اس کے بعد پھر وضو کریں. بہت اچھا, وضو کرنے کے بعد پھر نہانے کا اہتمام کریں. اچھا, اگر کسی نے وضو نہیں کیا, یہ سنت طریقہ تھا, تو اگر کسی نے وضو نہیں کیا اور ڈائریکٹ شاور کے نیچے کھڑا ہوا اور اس نے سارا غسل کر لیا اور جو غسل کے فرائض ہیں لگے ہاتھوں, ان فرائض کو بھی یہاں پہ ہم ذکر کر دیتے ہیں کہ غسل کے تین فرائض ہیں. اچھا, پہلا فرض ہے کلی کرنا, ٹھیک ہے, یعنی منہ کے اندرونی حصے میں جس میں دانتوں کے جو جھریاں ہیں یہ سب شامل ہیں, زبان کے اوپر نیچے کا حصہ یہ سب شامل ہے, تو گلے کے اختتام تک یہ اس میں یہ شامل نہیں ہے, یہ شامل نہیں ہے, اس کے اوپر تک جو زبان کی جڑ ہے نا وہ حصہ اس کے اندر شامل ہے, تو اتنا حصہ اچھی طرح سے دھل جائے, یہ پہلا فرض ہے غسل کا. دوسرا فرض ہے ناک کی نرم ہڈی تک پانی پہنچانا. اب نرم ہڈی کیا ہوتی ہے؟ ایک ناک کے اندر دو قسم کی ہڈی ہوتی ہے, ایک نرم جو مڑ جاتی ہے, دبتی ہے مڑتی ہے, اور ایک ہوتی ہے سخت سخت. تو نرم ہڈی جہاں تک ہے اس حصے تک اندرونی جتنا بھی حصہ ہے اس سب پہ پانی لگے, اور اگر ناک جمی ہوئی ہو
تو اس کو چھڑا کے اس کے نیچے پانی پہنچانا ضروری ہے. یہ دوسرا فرض ہو گیا. اور تیسرا فرض ہے پورے جسم پر اس طرح پانی بہانا کہ بال برابر بھی کوئی جگہ خشک نہ رہے. ٹھیک ہے. تو جب کسی آدمی تین فرض یہ ادا کر لیے اور غسل فرض ہونے کی صورت میں تینوں فرائض ادا کر لیے, وضو نہیں کیا تھا اس نے, صحیح ہے, تو اس کا غسل کرنے میں وضو بھی ہو گیا. کیونکہ وضو میں کیا چیزیں دھونی ہوتی ہیں, صحیح, چہرہ دھونا ہوتا ہے, ہاتھ کونیوں سمیت دھونے ہوتے ہیں, ٹخنے دھونے ہوتے ہیں, پاؤں ٹخنوں سمیت پاؤں دھونے ہوتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ سر پہ مسا. تو اس نے پورا پانی گرا دیا سر پہ, صحیح ہے, تو اچھی طرح مسا ہو گیا. تو یہ وضو کے چاروں فرائض ہیں, یہ غسل کے ان تینوں فرائض کے ادائیگی میں ادا ہو گئے. تو اس لیے غسل میں وضو بھی ادا ہو جائے گا. اور یہ ارشاد فرمایا کہ بارش میں اتنا بھیگ گیا کہ جو وہ سارا کا سارا یہ پانی اس کے اوپر آ گیا, تو اس کا بھی وضو ہو جائے گا. ہلکی پھلکی بوندوں میں اگر گیلا ہوا تو وضو مشکل ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اگر یہ موسلا دھار بارش جس کو کہتے ہیں نا, تیز بارش, جس میں ٹھیک ٹھاک انسان نہا چکا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو اس کے اندر وضو بھی ہو جاتا ہے. کہ عام طور پہ سارے ہاتھ پاؤں یہ سب چہرہ سب دھل جاتا ہے, تو وضو بھی ہو جائے گا. اگر کسی پہ غسل فرض تھا تو وہ غسل بھی ہو جائے گا. اب یہ کلی اور ناک میں پانی اس کو خود چڑھانا ہوگا, بارش میں تو یہ کام نہیں کرنا. ٹھیک ہے, صحیح فرمایا. الحمدللہ آج طہارت کے حوالے سے بڑی ایک زبردست قسم کی گفتگو ہوئی. طہارت کی اہمیت سنی, ایک نمازی کے لیے کیا طہارت ضروری ہے یہ سنیں, وضو کے فرائض سنیں, غسل کے فرائض سنیں. تو تمام اسلامی بھائی ضرور اس سلسلے کو دیکھیں, مدنی چینل کے ناظرین دیکھیں اور اس کی برکت حاصل کریں. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو اے لوگو, علم والوں سے پوچھو اگر تمہیں علم نہ ہو.